जादू है इसका सब पर हर शख्स है गुलाम हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम उर्दू है इसका नाम उर्दू Perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. UrduHaiIskaNaam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehno mein zinda rahe. Isi liye UrduHaiIskaNaam.com har roz aap tak pahunchata hai. Ek ghazal. Aayye sunte hain aaj ki ghazal, janab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. Aaj ke shayar hain janab Nadeem Bismil. زمانے کی روایت سے بغاوت کر کے دیکھیں گے زمانے کی روایت سے بغاوت کر کے دیکھیں گے نتیجہ کچھ بھی ہو لیکن محبت کر کے دیکھیں گے نتیجہ کچھ بھی ہو لیکن محبت کر کے دیکھیں گے اسی امید پہ اے گردش دوراں ابھی چپ ہیں گردش دوراں یعنی کہ زمانے کی گردش اسی امید پہ اے گردش دوراں ابھی چپ ہیں کبھی خوابوں کو ہم اپنے حقیقت کر کے دیکھیں گے کبھی خوابوں کو ہم اپنے حقیقت کر کے دیکھیں گے نگاہوں سے زمانہ راز الفت جان لیتا ہے نگاہوں سے زمانہ راز الفت جان لیتا ہے تیری یادوں کی ہم پھر بھی حفاظت کر کے دیکھیں گے تیری یادوں کی ہم پھر بھی حفاظت کر کے دیکھیں گے کہیں حیرت نہ ہو جائے تجھے اس بات کو لے کر کہیں حیرت نہ ہو جائے تجھے اس بات کو لے کر تیری صورت کو جب اپنی ہی صورت کر کے دیکھیں گے تیری صورت کو جب اپنی ہی صورت کر کے دیکھیں گے شکایت اپنی قسمت سے ہزاروں بار کی لیکن شکایت اپنی قسمت سے ہزاروں بار کی لیکن یہ سوچا ہے کہ اب ان سے شکایت کر کے دیکھیں گے یہ سوچا ہے کہ اب ان سے شکایت کر کے دیکھیں گے حماقت ہے نظر میں آپ کی الفت تو پھر ہم بھی حماقت کہتے ہیں بیوقوفی حماقت ہے نظر میں آپ کی الفت تو پھر ہم بھی کسی سے دل لگانے کی حماقت کر کے دیکھیں گے حماقت ہے نظر میں آپ کی الفت تو پھر ہم بھی کسی سے دل لگانے کی حماقت کر کے دیکھیں گے نشاں سجدوں کے آتے ہیں جبی پر کس طرح بسمل جبی یعنی ماتھا نشاں سجدوں کے آتے ہیں جبی پر کس طرح بسمل سلیقے سے چلو ہم بھی عبادت کر کے دیکھیں گے زمانے کی روایت سے بغاوت کر کے دیکھیں گے نتیجہ کچھ بھی ہو لیکن محبت کر کے دیکھیں گے نتیجہ کچھ بھی ہو لیکن محبت کر کے دیکھیں گے شاعر تھے جناب ندیم بسمل کل ایک اور شاعر کی ایک اور غزل لے کر آپ کے ذہن و دل پر دستک دینے کے لیے ہماری حاضری ہوگی پلیز فیل فری ٹو فارورڈ دس غزل ٹو اینی بڈی ہو یو تھنک نیڈز اے ڈیلی ڈوز آف بیوٹی کاپی رائٹ اون بائی دی شاعر ہر روز ایک غزل سے اس کو گرے سلام خوشبو ہے یہ ادب کی اردو ہے اس کا نام